السلام علیکم ناظرین اوہاں اسی رہا ہے ایس ایس نیوز ہے اوہاں ہاں عائشہ سجاد ناظر سب کا پیرا ہے نوک جی اہم خبرن تے ہک نظر فیض گنج بھرسا بھنگو بہن میں تیز رفتار ڈمپر موٹر سائیکل میں ٹکر تھن سبب نوجوان صہیب شیر سخت زخمی تھی پیو جن کے نازک حالت میں اسپتال داخل کیا ویو ہے ان حوالے سے ودھیک تفصیل بدھائے رہا ہے عبید اللہ شیر جی عبید اللہ چھا تفصیل ہیں جی بالکل بھنگو بہن ویجو ڈمپر جو موٹر سائیکل سے آموں ساموں زودہ ٹکر بھنگو بہن ویجو گوٹھ نور امن شہر میں واہ تے کم کندر ڈمپر جو نوجوان زہیب شہر سے زوردار ٹکر ہنی فرار تھی رہے ہو تو کھیس گوٹھانن پکڑے وتو زہیب شہر کے نازک حالت میں نواب شاہ اسپتال منتقل کیا ویو ڈمپر کے فیض گنج پولیس حراست میں وٹھی چھو ڈرائیور کے بھی پانچ حراست میں وٹھی چھو جی